हेलो, अस्सलामुअलैकुम। जी आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है, आप बोलिए, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं शब्बीर अहमद बात कर रहा हूँ मुंबई से। जी जी ये इस्लामिक रिसर्च सेंटर डोनेशन में फोन लगाए। जी जी ये क्या है सर, ये डोनेशन? जी क्या बोले आप? बोल रहे हैं इस्लामिक रिसर्च सेंटर डोनेशन, ऐसा करके। इस्लामिक रिसर्च सेंटर नाम है। अच्छा अच्छा, इसमें डोनेशन की कुछ बात हो रही है। जी जी, मतलब अगर डाउन करना चाहे जो तो डाउन कर सकते हैं, ऐसा कहा जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं मतलब मेरे में फोन ये मतलब मैसेज आया था जी इस नंबर में डोनेशन करके कि भाई इस नंबर में डोनेशन के लिए इस नंबर में कांटेक्ट करेंगे। जी बराबर है। यहाँ असल में ये मेडिकल एड भी लोगों को दी जाती है, अच्छा अच्छा भी है, और जरूरतमंदों को मदद की जाती है, यानी ये माली मदद अलग अलग तरीके से एजुकेशन के लिए, मेडिकल एड के लिए, या फिर जो मफलूज है उनके लिए, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा इससे फायदा उठा सके। अच्छा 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 जी, बार बार ऐसा होता है कि हम हमारी ज़कात टुकड़ों टुकड़ों में लोगों को दे देते, जिससे कुछ खास फायदा नहीं होता। जी, तो ये डोनेशन आप लोग उठा रहे हैं, तो आप लोग डोनेशन जो उठा रहे हैं मतलब ज़कात, सदकात, फितरात वगैरह, तो मतलब आप लोग इतना नहीं लेते, मतलब ज़कात लेते हैं। तो ये इस्लामिक रिसर्च सेंटर है, तो इसमें ज़कात देना जायज होगा? जी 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 बिल्कुल जायज है। कैसे जायज होगा सर, थोड़ा मसला बता दीजिए कुरान हदीस से। तो उसमें आप बताइए ना, दुरुस्त क्यों नहीं होगा? क्योंकि ज़कात के जो मसारिफ है उसमें रिसर्च सेंटर नहीं आता ना। अच्छा, जैसे सूरह तौबा की आयत नंबर 60 में अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं, 8 मत का जिक्र है। जी जी जी, हाँ वही। 9 आयत नंबर 60 में। हाँ हाँ, बोलिए बोलिए, पढ़िए और सुनाइए। जी, आप बताइए ना कौन कौन सर मैं तो आपसे पूछने के लिए फोन किया हूँ सर। नहीं, आपको भी माशाल्लाह से काफी इल्म है ना। नहीं, मैं इतना जानता हूँ कि कुरान में या हदीस में जितने मसारिफ ज़कात का जिक्र है उन्हीं को देना बेहतर है। अब उसमें ये क्या बोलते हैं कि रिसर्च सेंटर भी नहीं है, यहाँ तक के मदरसों का भी जिक्र नहीं है। बराबर है, बिल्कुल सही फरमाया। जैसा शुरू में अपनी गुफ्तगू जो हो रही थी, जैसा मैंने बोला मेडिकल एड या मकसूदों को दे, जैसा गड़बड़ी का मामला है और उसकी जरूरतमंद की मदद करना है। और मैंने ये बताया कि आपकी ये बात करने के पहले कि हम अपनी ज़कात को टुकड़ों में दे देते हैं। मिसाल के तौर पर आपकी ज़कात निकलती है 1 लाख, आप 10 लोगों को 10-10 हजार रुपए करके दे दे रहे हैं। हाँ तो सर वो ठीक है, कहने का मतलब ये है कि रिसर्च सेंटर तो मसारिफ ज़कात में से नहीं आता है। अब ये एक ऑप्शन ये निकलता है कि अगर कोई करते, ये बोलना चाह रहा हूँ मैं, एक ऑप्शन ये बनता है कि अगर हाकिम इस्लाम अगर किसी को ज़कात उसूल करने के लिए मुकर्रर कर दे तो वो उसूल करके फिर दूसरे को गुरबा वगैरह को दे सकता है। तो अब कहने का मतलब ये है कि इस्लामिक रिसर्च सेंटर को हाकिम इस्लाम में से किसने इस काम के लिए मुतय्यन किया है? अच्छा, यानी कि कुछ लोग जैसा अब्रॉड में है, हेलो जी जी बोलिए, कुछ लोग अब्रॉड में यानी कि बाहर मुल्क में है और वो अपनी ज़कात आपके जरिए किसी को देना चाह रहे हैं, तो वो दे सकते हैं नहीं दे सकते? मेरी अपनी ज़कात किसी को देना चाहते हैं? नहीं, देखिए आपके भाई लोग हैं, 4-5 भाई है जो सऊदी में है, हाँ हाँ हाँ, तो वो चाह रहे कि यहाँ पे जरूरतमंद थी, वहाँ पे जरूरतमंद इसलिए वो चाह रहे कि यहाँ पे ज्यादा जरूरतमंद है, वो देना चाह रहे, तो आपके अकाउंट के अंदर पैसा डाल रहे हैं और आप जरूरतमंद को दे रहे, तो वो जायज होगा या नाजायज होगा? अब वो तो आप ही बताएंगे ना सर। नहीं, आप बताइए ना। अरे मैं पूरी मसले जानता तो फिर आपको फोन क्यों लगाता सर? मैं वही बता रहा हूँ, आप यानी कि वो आपके जरिए मुस्तहिक तक
زکات پہنچ رہی ہے. تو اس کا کوئی سولوشن مطلب قرآن و حدیث میں ہے تو بتا دیجیے نا. تو اس میں کیا مسئلہ کا یہ بتائیے نا. کی بھی کوئی انسان سر میں کیا بول رہا ہوں کہ قرآن اور حدیث میں جو مصارف زکوٰۃ ہے ٹھیک ہے تو اسی کو زکوٰۃ دینا جائز ہے اور مطلب مستحسن ہے اور صحیح طریقہ یہی ہے کہ بھائی جو بھی مطلب مصارف زکوٰۃ کا حقدار ہے اس کو زکوٰۃ دیا جائے. اب آپ یا آپ کا ریسرچ سینٹر زکوٰۃ کا حقدار تو نہیں ہے تو پھر ڈونیشن آپ کیوں حاصل کر رہے ہیں, یہ مطلب ہے. جی میں وہی بتا رہا ہوں آپ کو, آپ سمجھ نہیں پا رہے یا سمجھنا نہیں چاہ رہے مجھے نہیں پتا. اصل میں یہ ذریعہ ہے لوگوں کو دینے کے لیے, میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو. لوگوں کو دینے کا ذریعہ ہے تو آپ نے کھولا ہے تو آپ دیجیے نا, آپ دوسرے کا لے کر کے کیوں دے رہے ہیں؟ کیا بول رہے ہیں آپ؟ میں بول رہا ہوں کہ دینے کا ذریعہ آپ مدد کرنا چاہتے ہیں لوگوں کی تو آپ خود سے مدد کیجیے نا, آپ دوسرے کا پیسہ لے کے مدد کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس میں آپ کو کیا اعتراض ہے, میں یہ جاننا چاہتا ہوں. مجھ کو یہ اعتراض ہے کہ یہ طریقہ یہ طریقہ صحابہ کرام کے زمانے میں رائج تھا. آپ دیکھ لیجیے. ارے میں دیکھ لوں, آپ نے کھول کے رکھا ہے, آپ نہیں بتائیں گے میں دیکھوں. دیکھیے ابھی آپ موبائل سے بات کر رہے تھے. جی میں موبائل سے بات کر رہا ہوں. ہاں, اس دور میں موبائل تھا نہیں تھا جی. اگر آپ بولیں گے موبائل کیوں استعمال کر رہے ہیں, شرن جائز ہے کہ نہیں, تو میں یہی بول رہا ہوں. تو موبائل سے جو ہم بات کر رہے ہیں تو ہم موبائل سے جو ہم بات کر رہے ہیں بھائی سر, تو میں موبائل سے جو بات کر رہا ہوں تو یہ میں دینی میں تھوڑی کر رہا ہوں کہ میرا موبائل دینی معاملہ ہے. آپ نے جو چیز ایجاد کیا ہے وہ دینی معاملات ہے, وہ تو دینی معاملات میں آپ نے بدعت ایجاد کر دیا نا. ہلو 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 بولیے. جی سر, تو مجھ کو مطلب ایسا کوئی طریقہ بتائیے کہ اس طریقے کا. شبیر بھائی کیسا ہوتا ہے لوگوں کو ایک حسد جلن بھی, اس میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, ہر اچھے کام میں نقطہ چینی یوگ کرتے ہیں. ایکچولی میں بات دراصل کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. کیونکہ آج جو ہوتا ہے نا کہ شرعیت کو جو ہے نا لوگوں نے مذاق بنا دیا ہے. اپنے لیے شریعت کچھ اور ہے اور دوسرے کے لیے شریعت کچھ اور ہے. آپ دوسرے کو بدعتی کہتے ہیں اور آپ خود دین میں بدعت ایجاد کرتے ہیں تو وہ بولتے ہیں کہ بھائی ایسا طریقہ تو اچھا ہے, اور دوسرا کہے کہ وہ طریقہ اچھا ہے تو بولتا نہیں وہ تو بدعت ہے. تو بھائی آپ مجھے بتائیے کہ یہ طریقہ جو آپ نے ایجاد کیا, یہ طریقہ کا ایجاد کرنے کے لیے رسول کریم نے فرمایا ہے یا صحابہ کے زمانے میں یہ طریقہ ایجاد تھا؟ اگر نہیں تھا تو یہ طریقہ ایجاد کیوں کیا گیا؟ آپ تھوڑے ماننے کی صفت رکھنا پڑیں گی تھوڑی سی. جی میں آپ کی بات کو بالکل مانوں گا. آپ مجھے یہ طریقہ جو ہے یا تو قرآن سے یا حدیث سے یا چلیے اثر سے ہی ثابت کر دیجیے. جی میں وہی بتا رہا ہوں ابھی آپ کو. جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کسی کوئی محتاج مسکین ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں کوئی اپنے بھائی کی مدد کرنے والا. جی کسی کا انتقال ہو گیا, اس پہ کوئی خرچ تھا, کوئی ہے کہ اس کی مدد کرنے والا, یہ تو اعلان کیا جاتا تھا. اب آپ اس کو بڑھلا دیں گے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بیت المال ہوتا تھا جناب. شبیر بھائی سورہ غاشیہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آپ کسی کے عمل کے داروغہ نہیں ہے, آپ کے ذمہ بات کو پہنچا دینا ہے, منوانا نہیں. تو میں نے بات پہنچا دیا, آپ مانتے مانیے, نہیں مانتے آپ کریٹیسائز کرتے رہیے. نہیں سر, میں یہ بول رہا ہوں کہ آپ نے جو ہوتی ہے, میں کیا بول رہا ہوں سر, میں یہ بول رہا ہوں ہر اچھا کام آپ کے نزدیک وہ اچھا کام ہے تو وہ اچھا کام ابھی کیا ہے کہ میرے پاس ہے ابھی آپ کے مطلب دارالسلام سنیے نا سر, میں نے میڈیکل ایڈ لوگوں کو دی جاتی ہے, مدد کی جاتی ہے. اب آپ بولیے ہاسپٹل سے کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہاسپٹل کیوں کر رہے, آپ فری میڈیسن کیوں دے رہے؟ تو یہ فالتو اصل میں لوگوں کا ایسا کام چھوڑ کے دوسروں کو جو اچھا تکلیف دینا ہے مقصد. نہیں سر, میں کیا بول رہا ہوں کہ